अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदली। नाज़रीन, तमाम सवालों के जवाब हैं इस वीडियो के अंदर जो इस वक्त उठ रहे थे, जो तहरीक इंसाफ की चेयरमैनशिप के हवाले से, इमरान खान साहब के घर के अंदर की लड़ाई के हवाले से, और कुछ अब नए लोग तहरीक इंसाफ के अंदर शामिल होने जा रहे हैं, उसके ऊपर भी इमरान खान साहब का मौक़िफ़ आ गया है। लेकिन इस सबसे बढ़कर तहरीक इंसाफ का जो सबसे बड़ा फैसला है वो पंजाब से सुनामी को टकराने का है, और उसके ऊपर भी काम शुरू हो गया है। इसको लेकर बहुत सारे लोग खौफजदा हैं, चूंकि अब ये ऐलान कर दिया तहरीक इंसाफ ने कि वो अब जा रही है पंजाब के अंदर। लेकिन इस सबसे पहले एक जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ या सबसे ज़्यादा जो सवाल पूछा जा रहा है कि क्या इमरान खान साहब आप चेयरमैन रहेंगे या नहीं रहेंगे, अगर नहीं रहेंगे तो क्यों नहीं रहेंगे। कानूनी तौर पे इसके ऊपर जो सबसे बड़ी खबर है वो हमारे दोस्त हैं फ़हीम भाई, उन्होंने एक खबर दी है, वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। लेकिन उससे पहले इमरान खान साहब ने ये नाम फाइनल कर दिया है बैरिस्टर गौहर का कि वो अब तहरीक इंसाफ के नए चेयरमैन होंगे। और ये जो कन्फ्यूजन फैलाई जा रही थी कि इमरान खान साहब के घर के अंदर की जो लड़ाई है ये चली कहाँ से, मैं इसकी भी डिटेल आपके सामने रखता हूँ। लेकिन आप ये सुने फ़हीम भाई क्या कहते हैं। उन्होंने कहा है जी कि इमरान खान कानूनी तौर पर PTI के चेयरमैन का ओहदा रख सकते हैं। ये बात उनको उनके वकला ने भी बताई कि इसमें कोई कबाहत नहीं है कि आप पार्टी के चेयरमैन रहें, चूंकि इलेक्शंस एक्ट 2017 और रूल्स में ऐसी कोई शिक नहीं कि नाअहल शख्स पार्टी का ओहदा नहीं रख सकता। पहले पॉलिटिकल पार्टीज ऑर्डर 2002 में था कि पार्टी ओहदा रखने के लिए रुकन पार्लियामेंट बनने की अहलियत जरूरी है, जिसके तहत नवाज शरीफ, मरियम नवाज और जहांगीर तरीन को सजा दी गई। लेकिन बाद में इलेक्शन कमीशन ने मरियम नवाज को पार्टी का सीनियर नायब सदर का ओहदा रखने की इजाजत दी थी। इसलिए तोशाखाना केस में नाअहली के बावजूद इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान को पार्टी चेयरमैनशिप के ओहदे से नहीं हटाया। हालांकि वहां पे एक दरखास्त भी दायर हुई थी कि इमरान खान साहब को पार्टी के ओहदे से हटाया जाए। अब अगर इमरान खान पार्टी चेयरमैनशिप का इलेक्शन नहीं लड़ना चाहते तो इसके पीछे दो वजूहात हैं। एक इखलाकी वजह है कि कैसे किसी नाअहली के बावजूद कोई बंदा पार्टी चलाएगा। इमरान खान साहब ये कहते हैं कि ये इखलाकियात का सवाल है जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और चूंकि दूसरी वजह इलेक्शन कमीशन की जानिबदारी है, क्योंकि अगर इलेक्शन कमीशन ने नवाज शरीफ नाअहली केस की वजह बनाकर इमरान खान की चेयरमैन बनने पर एतराज कर दिया तो तहरीक इंसाफ के इंतखाबात से बाहर हो सकती है। तो अब इन हालात में यह फैसला किया गया है कि पार्टी जो है वो नए चेयरमैन का इंतखाब करे या ओवरऑल इंट्रा पार्टी के इलेक्शंस हों। अच्छा, ये सवाल सिर्फ इमरान खान से पूछा जा रहा है, ये सवाल पीपल्स पार्टी से नहीं पूछा जा रहा कि आपके इलेक्शंस का क्या स्टेटस है। ये सवाल पीपल्स पार्टी से नहीं है, नवाज शरीफ से नहीं है, MQM से नहीं है, किसी और सियासी जमात से नहीं है। लेकिन ये सवाल भी इमरान खान से है। और इसमें इमरान खान को जो माइनस करने की एक थॉट थी और एक लड़ाई जो चलाई गई कि अलीमा खान और बुशरा बीबी के दरमियान कोई तनाज़ा है, तो इसकी भी जो रिस्पॉन्सिबल ज़राए हैं वो इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि ऐसी कोई लड़ाई थी ही नहीं। चूंकि आज जो बैनर्स वहां पे लगाए गए कि बुशरा बीबी जो है वो पार्टी की चेयरमैन बने और अलीमा खान जो है वो पार्टी के लिए मौजू नहीं है, और जो लोगों को वहां पे भेजा गया उसका कल रात को ही फैसल वाडा साहब ने ये बात कह दी थी कि अगले कुछ दिनों में ये लड़ाई सड़कों के ऊपर आ जाएगी। और बुनियादी तौर पे फॉर्मूला ये था कि तहरीक इंसाफ को 3-4 हिस्सों में बांटा जाए। तो खान साहब ने उसका सख्ती से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि मेरी फैमिली का कोई भी शख्स पार्टी के किसी इलेक्शन के अंदर हिस्सा नहीं लेगा। तो यूं ये जो फॉर्मूला था ये अपनी मौत तो आप ही मर गया कि आप कोई पार्टी जो खानदान के लोग हैं वो पार्टी के किसी ओहदे के लिए आ ही जब नहीं रहे तो जाहिर है वो तनाज़ा तो खत्म हो गया। अब इमरान खान साहब ने अगेन एक वकील का इंतखाब किया इस सब के लिए, और अब जो बैरिस्टर गौहर होंगे उनका ये नाम जो है वो आ जाएगा। चूंकि इमरान खान साहब ये जाती तौर पे समझते हैं कि ये एक जवाब बनाएंगे, ये बहाने तलाश कर रहे हैं। और बहुत ऑब्वियस है इलेक्शन कमीशन एक फैसले को 70 दिन अपने पास महफूज रखता है और उसके बाद वो अचानक से 20 दिन का टाइम देता है कि आप इंट्रा पार्टी इलेक्शंस करवाएं, जबकि दूसरी किसी सियासी जमात को ये नहीं कहा जाता। तो ऑब्वियस था मतलब कि तहरीक इंसाफ को आउट करना है, टेक्निकली इलेक्शन की गेम से बाहर करना है, तो उसको तो इमरान खान साहब ने भाई नाकाम बना दिया। अब सूरत हाल ये है कि तहरीक इंसाफ के अंदर लोग शामिल हो रहे हैं। आज भी कुछ सूबाई रुकन असम्बली जो है वो तहरीक इंसाफ के अंदर कुछ लोग शामिल हुए और एक लाइन लगी हुई है। इमरान खान साहब के वकला को बताया जाता है, उनसे राब्ते किए जाते हैं, और अब एक पॉलिसी मुरतब की है इमरान खान साहब ने कि कौन कौन से लोग तहरीक इंसाफ के अंदर शामिल हो सकते हैं और किस किस के लिए दरवाजे बंद हैं। एक तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो तहरीक इंसाफ को मुश्किल वक्त में छोड़ चुके हैं, वो शामिल होने के लिए राब्ते कर रहे हैं। वो तमाम रिकॉर्ड खान साहब तक पहुंचाया गया, लेकिन उन्होंने
ایک بات جو ہے وہ واضح کر دی ہے, وہی فارمولہ ہوگا کہ جن لوگوں نے تحریک انصاف کو مشکل وقت میں چھوڑا ہے ان کی کوئی گنجائش نہیں ہے, اور تمام جو نئے لوگ ہیں جو مشکل وقت میں تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہیں اور وہ ان کو ہی ترجیح دی جائے گی, اور جو الیکٹیبلز ہیں ان کا کوئی رول نہیں ہوگا, ان کو نہیں لیا جائے گا. اور ایون جو تحریک انصاف کے کچھ بڑے بڑے لوگ چلے گئے ہیں ان کے حوالے سے بھی بالکل بھائی چٹا دو ٹوک انکار ہے کہ ان کی کوئی جگہ نہیں ہے تحریک انصاف کے اندر. اچھا, کچھ سروے ہو رہے ہیں سنو ٹی وی کے اوپر, اور حبیب اکرم صاحب سروے کر رہے ہیں. ایک سروے انہوں نے کیا جی انہیں ثوابی کا, اور ثوابی میں جو فیصلہ آیا ہے عمران خان صاحب کے حق میں وہ 62% کے اوپر عمران خان صاحب ہیں, اور 12% کے اوپر جو ہے وہ لوگ ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم یہاں پہ ووٹ ہی نہیں دیں گے. پھر انہیں 49 جو ہے وہ اٹک شہر کا جو ہے وہ آیا ہے سروے, حبیب اکرم صاحب نے کیا, اور اس میں تحریک انصاف 45% کے اوپر ہے اور مسلم لیگ نواز 28% کے اوپر ہے. 19% لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم ووٹ نہیں دیں گے. اچھا, یہ جو سروے ہو رہے ہیں یہ کسی امیدوار کے اوپر نہیں ہو رہے, یہ پارٹی بیس سروے ہو رہے ہیں, یعنی کہ عمران خان جس کو بھی ووٹ دے گا تو یہ 60% یا یہ 45% لوگ جو ہے وہ اس کے ساتھ جائیں گے. تو ان حالات میں اب خبریں یہ بھی چل رہی ہیں کہ الیکشن ملتوی ہو سکتے ہیں, اور آج سہیل وڑائی صاحب نے ایک کالم بھی لکھا, اس کے بعد آج انہوں نے پھر زور دے کے یہ بات کی کہ اگر الیکشن فروری سے آگے ہوئے تو اس کی صرف ایک وجہ ہوگی کہ عمران خان کا جو ووٹر ہے وہ سڑکوں کے اوپر نکلے گا, اور اس نے ایک خوف کے اندر مبتلا کر رکھا ہے یا تمام تر فیصلہ سازوں کو. لہٰذا اب صورتحال یہ ہے کہ الیکشن کو مزید تاخیر کا شکار کیا جائے. تو اب اس سب میں جو تحریک انصاف نے ایک اور بڑی حکمت عملی جو ہے وہ اب انہوں نے کی ہے, وہ یہ کیا اب جی کہ وہ پنجاب کے اندر جا رہے ہیں, اور یہ اعلان کیا ہے عمران خان صاحب کی اجازت کے بعد بیرسٹر شیر افضل مروت جو ہیں انہوں نے, اور ان کو یہ ذمہ داری سونپی گئی ہے. ایک تو جتنے بھی جو صوبے وہاں پہ جائیں گے شیر افضل مروت اس تمام تر جو تحریک انصاف کی یہ کمپین ہے اس کو لیڈ کریں گے پورے پنجاب کے اندر. جس طرح کے پی کے کو انہوں نے جگایا ہے اس طرح وہ پنجاب کے اندر جانے کے لیے تیار ہیں. انہوں نے ایک ٹویٹ بھی کیا ہے, انہوں نے کہا جی پنجاب کیا آپ دوبارہ اٹھنے کو تیار ہیں؟ پورے پاکستان کو اس تکلیف کا احساس ہے جس سے آپ گزر رہے ہیں, آپ نے سب سے زیادہ قربانیاں دی اور صعوبتیں جھیلی ہیں, اب آپ بھی خون بہا رہے ہیں, لیکن آپ کی ہمت کے بغیر ہم یہ جنگ نہیں جیت سکیں گے. تو کیا آپ ان لوگوں کے نیچے سے زمین نکالنے کے لیے تیار ہیں جو آپ کے زندہ ہوتے ہوئے آپ کی قبریں کھودے جا رہے ہیں؟ کیا آپ انقلاب لانے کے لیے تیار ہیں؟ میں کنونشنز کے لیے آپ کے شہروں میں آ رہا ہوں, اور دیر سواد چارسدہ اور کرک کے لوگوں کی طرح آپ کو بہادر بننا ہوگا. بڑی تعداد میں, ہزاروں کی تعداد میں آئیں اور اپنی حقیقی طاقت کا مظاہرہ کریں. آپ کو اپنے مستقبل کے لیے لڑنا چاہیے. ہر بڑا انقلاب پنجاب میں آیا ہے, اور پنجاب عمران خان کا صوبہ ہے. بس تھوڑا اور دھکا, تھوڑی اور قربانی, اور ہم اپنے خواب کی تعبیر سے چند قدم دور ہیں. انشاءاللہ آزاد ہو جائیں گے اگر آپ مقابلہ کریں گے, اور وہ فروری 2024 میں دوبارہ آپ کے وزیر اعظم ہوں گے. آپ کئی بار خان کی حمایت میں سامنے آ چکے ہیں, لیکن اب انہیں آپ کی پہلے سے زیادہ ضرورت ہے. خان صاحب کے لیے آئیں گے, کیا پاکستان کو بچائیں گے؟ اب یہ انہوں نے کہا جی کہ مجھے یقین ہے کہ آپ یہ کریں گے. ظاہر ہے پنجاب کے اندر اس طرح کی کوئی کرزمیٹک لیڈرشپ نہیں اٹھی تحریک انصاف کی جس طرح کے پی کے اندر شیر افضل مروت گئے, اور اب انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم پنجاب کے اندر جائیں گے, اور پنجاب میں بھی لوگ انتظار کر رہے ہیں, اور پنجاب کے اندر بھی تحریک انصاف جو ہے وہ اسی طرح نکلے گی باہر جس طرح کے پی کے اندر نکلی ہے. اور یہی ایک خوف ہے. پچھلے آپ یہ دیکھیں کہ جو بہت بڑا فیصلہ تھا یہ سپریم کورٹ سے اس کو جو ہے وہ ویٹ کروایا گیا. سپریم کورٹ نے مورِ تصدیق ثبت کی کہ الیکشنز ہوں گے اور فروری کے اندر ہوں گے, 8 فروری کو ہوں گے. تمام لوگوں سے ان کی کمٹمنٹ لی گئی, لیکن اچانک سے جب یہ کے پی کے اندر ایک سونامی آیا اور فیصلے تبدیل ہوئے, اور تقریباً 48 یا 60 گھنٹوں کے اندر یہ سب کچھ دیکھنے کو ملا کہ دوبارہ ایک مہم شروع ہو گئی کہ نہیں جی الیکشن جو ہے وہ تاخیر کا شکار ہو سکتے ہیں. اور اس وقت بھی یہ شہر اقتدار کے اندر جو خبر گردش کر رہی ہے وہ یہی ہے کہ الیکشن بھائی فروری کو بھی نہیں ہوں گے, اور اس کی وجہ صرف اور صرف یہ ہے کہ جس وقت تک عمران خان کے اوپر مکمل کنٹرول حاصل نہیں کر لیا جاتا اس وقت تک الیکشنز نہیں ہوں گے. اور یہی عمران خان کی بہت بڑی کامیابی ہے. اور عمران خان جو ہے وہ اب پارٹی چیئرمین شپ سے تو باہر نکل گئے, اور انفیکٹ اگر تحریک انصاف کے اوپر اس کے باوجود بھی کوئی پابندی لگتی ہے, بلے کا نشان اگر واپس لیا جاتا ہے, تو اس سے آگے والی جو حکمت عملی ہے وہ بھی تحریک انصاف نے تیار کر رکھی ہے. اور یعنی کہ ہر جو اسٹریٹجی ریاست بناتی ہے
یا نگران حکومت بناتی ہے یا دوسرے ادارے بناتے ہیں تو اس کا توڑ عمران خان جو ہے وہ اگلے چند گھنٹوں کے اندر اندر کر دیتے ہیں. تو پھر ایک زیرو سے شروع ہوتا ہے, ایک نئے انداز میں دوبارہ چیزیں آگے بڑھتی ہیں. تو اس وقت عالم یہ ہے کہ تحریک انصاف پنجاب کے اندر بھی اسی طرح اٹھنے کے لیے بےتاب ہے. اور آپ خود یہ سوچیں کہ اگر پنجاب میں یہ کامیاب ہو جاتے ہیں ورکر کنونشنز تو پھر تو بھائی ان کی تو ماں مر جائے گی. وہ نواز شریف جس کو پروٹوکول دیا جا رہا ہے, جس کے لیے سب کچھ جو ہے وہ بچھا جا رہا ہے, وہ ابھی تک صرف ایک جلسہ وہ کیا ہوا, اس کے بعد ابھی تک وہ جلسوں کا نام نہیں لے رہا. اور جو پارٹی زیر اعتاب ہے اس کے لوگ بھی باہر نکل رہے ہیں, اس کے وکلا بھی باہر نکل رہے ہیں, اور وہ دن بدن کوئی نہ کوئی ایسی چال چل دیتے ہیں کہ یہ بالکل زیرو پہ چلے جاتے ہیں. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.